بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. معزز حاضرین اکرام، آج دبستان اقبال اوپن فورم میں موضوع سخن ہے علامہ اقبال کی ایک شعر آفاق نظم طلوع اسلام. اس موضوع پر گفتگو کرنے کے لیے ہمارے درمیان احمد فیروز صاحب موجود ہیں. آپ پنجاب یونیورسٹی سے انگلش زبان میں ماسٹر اور رفا انٹرنیشنل اسلامی یونیورسٹی سے ایم فل کیا ہے. آپ اس فیملی سے تعلق رکھتے ہیں جس نے نہ صرف تحریک پاکستان میں بلکہ عرصہ 50 سال سے اقبال اور قائد کے پیغام کو فروغ دینے میں سرگرم کردار ادا کیا ہے. آپ بھی علامہ کے پیغام کو عام کرنے میں انتہائی اہم کردار ادا کر رہے ہیں. آپ ادارہ رباط اقبال کے جنرل سیکرٹری اور دبستان اقبال فیصل آباد کے نائب صدر ہیں. آپ رفا اسلامک انٹرنیشنل یونیورسٹی میں پاکستانی لٹریچر پڑھا رہے ہیں. تو میں اپنے معزز مہمان سپیکر جناب محترم احمد فیروز صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ ڈائز پر تشریف لائے اور آج کے اس موضوع پر گفتگو فرمائے. روح اسلام علامہ کی طویل ترین نظموں میں سے ایک ہے. بانگ دعا کی آخری طویل نظم ہے. اس کے بعد ادبیات کا حصہ ہے اور اس کے بعد ظریفانہ کلام. طلوع اسلام 1923 میں 31 مارچ 1923 کو انجمن حمایت اسلام کے جلسے میں پڑھی گئی اور یہ آخری نظم ہے جو علامہ نے پبلکلی پڑھی. آخری طویل نظم. اس سے پہلے علامہ شکوا، جواب شکوا، شمع اور شاعر اور خضر اللہ کی چار نظمیں انجمن حمایت اسلام کے جلسے میں پڑھ رہے ہیں. چھوٹی نظمیں اس کے علاوہ اور کئی ہیں، لیکن یہ آخری نظم ہے جو علامہ نے اس جلسے میں پڑھی. غلامی ایک اپنے ساتھ جو زوال ہے وہ غلامی زوال وہ مایوسی لے کے آتا ہے. 1879 میں 1879 میں اور تحفظ انصاری نے جب مصدر سے آدھی لکھی تو اس کا سرنامہ تھا ایک ربائی. پستی کا کوئی گھر سے گزرنا دیکھے، اسلام کا گر کر نہ ابھرنا دیکھے، مانے نہ کبھی کہ مد ہے ہر جذر کے بعد، دریا کا ہمارے جو اترنا دیکھے. انہوں مسلمانوں کا دریا اتر چکا تھا، اب اس کے بعد جو ہے اس نے دریا میں چڑھنا نہیں ہے. یہ آثار اور قرائن یہ بتا رہے تھے. اس کے بعد ایک طویل عرصہ ہے 1857 کی، خاص طور پہ مسلمانوں کا زوال. ایک آپ کے گزار کر دوں کہ مسلمانوں کا زوال اصل پھر واقعہ 18ویں صدی کے ساتھ شروع ہو گیا اور 18ویں صدی، 19ویں صدی اور 20ویں صدی کا نصف دہائی جو ہے، نصف جو ہے جو ہے فرسٹ ہاف ہے، وہ مسلمانوں کے زوال کا پیک ایولوشن. تو ہمارے یہاں جو انگریزوں کا جو رول ہے اس کو 1857 سے شروع کیا جاتا ہے. 1914 میں اس بات سے چند عرصہ پہلے شبلی نعمانی نے ایک اشعب اسلام کے کہاں تک لوگ ہم سے انتقام فتح ایوبی، دکھاؤ گے ہمیں جنگ صلیبی کا سما کب تک، سمجھ کر یہ کہ دھندلے سے نشانے رکھ تکا ہے ہم، مٹاؤ گے ہمارا اس طرح نام و نشان کب تک. زوال دولت عثمان زوال شرم و ملت ہے. عزیزو
فکر پرزند و خیال و خواہ ماں کرتا مراکش جا چکا فارس گیا اب دیکھنا یہ ہے کہ جیتا ہے یہ ترکی کا مریض نیند جا کرتا یہ میں بتا رہا ہوں آپ کو اس کے بعد تفصیل کہ زوال جو ہے وہ اپنے ساتھ مایوسی لے کے آتا ہے علامہ کا جو پہلے روز سے روز اول سے جو تھا زوال کے بارے میں جو رویہ ایٹیٹیوڈ وہ ایک ڈسپیشنیٹ ایک نیوٹرل آبجیکٹو بس ان علامہ نے ایک روائی ہے علامہ کی اس میں انہوں نے زوال کو رویا نہیں صرف جو ہے اپنی حالت ذات بیان کرتی ہے غمِ تنہا کہ بے گفتن عیانست وہ چھپا ہوا غم جو بغیر کہیں نمایاں ہے آیا ہے چوایت بر زبان یک داستانست اگر میری زبان پر آئے تو وہ ایک ہی داستان ہوگی رہے پر پہ جو راہی خستہ و ذات کہ راہ پر پیش ہے کمپلیکسڈ ہے جو ہے اس میں ٹوسٹ اور ٹرنز ہیں رہے پر پہ جو راہی خستہ اور راہی جو ہے وہ پسماندہ ہے پہ مردہ ہے بدحال ہے رہے پر پہ جو راہی خستہ و ذات چراغش مردہ و شب درمیان است اس کے چراغ بجھ چکا ہے اور درمیان میں اس کے راستے اس کی منزل کے راستے میں شب شب پڑتی اور رات میں اس میں یہ سفر جو ہے طویل سفر کی طے کرنا ہے کہ میں آپ کو اس لیے بتا رہا ہوں کہ یہ زوال کی اندھیری رات ہے اور اس میں اگر کوئی امید کی کرن ہے تو وہ صرف ایک ترکی جس کو کہ پچھلی صدی کی نصف سے انگریزوں نے اور فرانسیسیوں نے سب نے مغربی اقوام نے مل کر بدنام کرنا شروع کر دیا اس کو کہا یورپ کا مرد بیمار سکھ مین آف یورپ کا مرد بیمار یہ بڑا آسان طریقہ ہے کہ گیو گاڈ اے بیڈ نیم اینڈ ہینگ ہم ویریفیکیشن کا نہایت آسان طریقہ ہے کہ آپ اچھے بھلے انسان کو بھی بدنام کر کے پروپیگنڈا کے ذریعے اس کو بے حال کر سکتے ہیں خیر جب 20ویں صدی چڑھی تو اس میں ایک آرگنائزیشن بنی وہاں پہ تنظیم ینگ ٹرکس آف ٹرکی ینگ ٹرکس کی تو انہوں نے چند دین اصلاحات کا پیکج ایک دیا وہ جب جو خلیفہ خلیفۃ المسلمین تھا آخری سلطان عبدالحمید دوم اس نے جب وہ ان کا اطلاق کیا ایک وہاں پہ باقاعدہ آئین بنایا گیا انہی اصلاحات کی روشنی میں 1908 میں تو 1909 میں انہوں نے عیاری کے ساتھ اس کو معزول کر دیا وہ آخری مسلمان خلیفہ اس کے بعد 1914 میں جنگ عظیم اول شروع ہو جاتی اور جنگ عظیم اول میں ایک طرف ایلائز ہیں اور ایک طرف ایکسس ہے ایلائز میں ہے برطانیہ فرانس اور روس اور ایکسس جو ہیں ایلائز ہیں اتحادی ایکسس محور ایکسس میں جرمنی کے ساتھ ہے نہایت نیند دلی سے ترکی شامل ہو گیا اس کے کئی عوامل تھے ان کا تذکرہ کا یہ محل نہیں ہے ترکی شامل ہو گیا 1918 میں آثار نظر آنے لگے کہ ابھی جرمنی جنگ ہار رہا برطانیہ اور فرانس نے اور روس نے بھی کسی قدر چونکہ ان کا ہولڈ تھا وسطی ایشیا پہ سینٹرل ایشیا پہ برطانیہ اور فرانس نے تمام جنگ جو ہے میجورٹی ان کے جو سپاہی تھے وہ مسلمان تھے ان کی کالونیز تھے انڈیا برطانیہ کی کالونی میجر اور الجزائر الجیئرز وہ فرانس کی میجر کالونی تو یہاں سے لیے انہوں نے فوجی اب مسلم وہ مسلمان فوجی اپنے ہی مسلمان خلیفہ کے خلاف لڑ رہے ہیں لیکن ان کو یقین یہ دلایا گیا تھا کہ آپ کے خلیفہ کو ہم تنگ نہیں کریں گے ان کے جو مقبوضات ہیں ان کے قبضے میں جو علاقے ہیں ان کو نہیں چھیڑا جائے گا سلطنت عثمانیہ کے حصے بکھرے نہیں کیے جائیں گے لیکن درون خانہ انہوں نے سازشیں شروع کر دی اس میں میجر ایک رول آتا ہے ایک بڑی مشہور شخصیت ہے تاریخ میں آتی لارنس آف اریبیا کے نام سے مشہور ہے ٹی لارنس ٹامس ایڈورڈ لارنس اس کی ایک بڑی مشہور کتاب ہے سیون پلرز آف وزڈم حکمت کے ساتھ ستون
اس میں ساری روداد اس نے لکھی ہے کہ کیسے اس نے عربوں کو اور مصنیوں کو کیسے خلافت عثمانیہ کے خلاف جو ہے کھڑا کیا اور ان کو سازش پہ غداری پہ مجبور کیا. اس کا تذکرہ بھی آئے گا شروع اسلام میں. ایک طویل ہے یہ دور. 1918 میں جرمنی ہار گیا, اس کے ساتھ ہی ترکی بھی ہار گیا, لیکن اب اس انتقام جرمنی سے نہیں لیا گیا اور یہ ظاہر تھا انتقام جرمنی سے نہیں لیا جائے گا. انتقام لیا گیا ترکی سے اور ترکی کے حصے بکرے کر دیے گئے اور اس میں اور علامہ کا یہ گلا بجا ہے عربوں کی جو ہے غداری اس میں شامل ہے. اور یہ ایک علیحدہ بات ہے کہ عربوں کے ہاتھ بھی کچھ نہیں آیا اس کے بعد. یہ سلسلہ چلتا ہے اور اس دوران اس سے پہلے ایک فیز چل چکی ہے جس کو ہم بلکنائزیشن بھی کہتے ہیں. جو بلکان کی جو ریاستیں تھیں نا, یہ جو ہے مولڈیویا, سربیا, یوگوسلاویا, چیکوسلوواکیا, یہ بوسنیا, یہ ریاستیں اپنا سلطنت عثمانیہ سے آزاد ہو چکی تھیں. اور جو گریک جو ہے یونان, وہ سازشوں میں مصروف تھا, اس کا بھی ایک حصہ وہ سلطنت عثمانیہ میں. اور انگریزوں نے اور فرانسیسیوں نے اللہ شیری سے اس کو کھڑا کیا ترکوں کے خلاف. یہ اس کا ہے بس منظر. اس دوران بڑی طویل جنگیں ہیں. ایڈرینوپل کی ادرنا, مارکہ ادرنا, ایک پہلے مارکہ ادرنا ہوا, اس کے بارے میں علامہ نے جو ہے ایک بڑی مارکہ تو ڈالا. پانچ شہروں کی مرحلہ نظم ہے وہ محاصرہ ادرنا. یورپ میں جس گھڑی حق و باطل کی چھٹ گئی, حق خنجر آزمائی پہ مجبور ہو گیا, گردے سلیب گرد کمر ہلکا زن ہوئی, شکری حصار ادرنا میں محصول ہو گیا. اب یہ مسلمانوں کا بتا رہے ہیں اس نظم میں, جنہوں میں محاصرہ ادرنا کی بات کر رہا ہوں, شکری حصار ادرنا میں محصول ہو گیا, مسلم سپاہیوں کے ذخیرے ہوئے تمام, شاہی گدائے دانہ اسفور ہو گیا, اسفور چڑیا, شاہی گدائے دانہ اسفور ہو گیا, آخر امیر لشکر ترکی کے حکم سے آئین جنگ شہر کا دستور ہو گیا. مسلم سپاہ ہر شہر ہوئی ذخیرہ لشکر میں منتقل. ہر شہر اچھا اس میں ہے, لیکن جب لیکن فقیہ شہر نے جستم سنی کے بعد گرما کے مثل سائقہ تور ہو گیا, ذمی کمال لشکر مسلم پہ ہے حرام, فتوا تمام شہر میں مشہور ہو گیا. یہ مسلمانوں کا یہ ان کا ایتھوس بتا رہے ہیں علامہ اس چھوٹی سی ایک نظم میں. یہ 1911-12 کے قریب کی لڑی گئی, یہ محاصرہ ادرنا. لیکن اس کے بعد ایک طویل ہے 1918 کے بعد ادرنا کی گلیپولی کی. اصل مارکا ہے وہ 1922 میں سکاریا کا. اس میں جنگ سکاریا میں ترکوں نے مصطفیٰ کمال پاشا کی سربراہی میں, اس کی سرکردگی میں نہایت عبرتناک شکست تھی یونانیوں, اور یونانی اس شکست کے بعد شاید نکل جاتے اگر ان کو لارڈ جارج, جو کہ اس وقت برطانیہ کا وزیر اعظم تھا, وہ مجبور نہ کرتا کہ نہیں تم ڈٹے رہو, ابھی کچھ ہم تمہیں کمک پہنچائیں گے, تمہیں رسد دیں گے, تمہاری مدد کریں گے. لیکن اس کے بعد اگست 1922 میں نہایت مشہور ایک واقعہ ہے اور نہایت مشہور فتح ہے جنگ سمرنا. اور جنگ سمرنا میں اتنی عبرتناک شکست تھی مصطفیٰ کمال پاشا نے کہ وہ تو یونانی تو وہاں سے نکلے ہی بھاگے ہی, جو برطانوی تھے ان کے سب سارے عزائم بھی پاش پاش ہو گئے. اور جو ان کا تھا فردر ڈس انٹیگریشن کا ترکی کی, وہ رک گیا وہیں پہ. تو یہ جنگ سمرنا ہے بنیادی طور پہ. میں اگر آپ کو مختصر سے اس میں کرونولوجیکل آرڈر میں بتا سکا, جنگ سمرنا ہے طلوع اسلام کی بنیاد. اچھا اس دوران کئی واقعے ہوئے, تحریک خلافت چلی, تحریک خلافت میں پہلے علامہ شامل ہوئے اور جو ہے پنجاب کے سیکرٹری جنرل تحریک خلافت کے تھے, لیکن بعد میں بدل ہو گئے چونکہ تحریک خلافت کو
उन्होंने मुसलमानों को पास करके गांधी और शरदानंद स्वामी सर शरदानंद जो कि आर्य समाज का लीडर था उसने जो है हाईजैक कर लिया और मुसलमान फिर ये भी जो है तारीख ने देखा कि जामे मस्जिद दिल्ली में गांधी के और स्वामी शरदानंद के लेक्चर वहां पे खिताब करवाए गए और ये तमीज एक है इसमें बड़ा अलामा का अजीब गरीब रोल रहा रवैया रहा अलामा ने और कायदे मोहम्मद अली जिना ने अपने आप को डिटैच कर दिया तरीके खिलाफ से अलामा ने कहा ना कि नहीं तुझको तारीख से आगे ही क्या खिलाफती करने लगा तो गदाई खरीदे ना हम जिसको अपने लहू से मुसलमान को है न वो बादशाही मराज कसन चुना आ नायत कि मैं अगर उठा उठा हूँ खस्ता हाल हूँ इसमें कोई आर नहीं है कि अस दिगना खास मुंह में आई कि मैं दूसरों से जो है मुंह में आई सलाजीत उनसे जो है अपनी जो है रिहेबिलिटेशन मांगू अपने आप को जो है उनसे मांगू कि हाँ मुझे आगे मेरी बहन पट्टी करो आप तो ये अलामा का होता कैदर भी इसमें डिटैच है अलामा भी डिटैच है तो अंग्रेजों ने एक चाल चली उसमें अलामा ने अलामा को उन्होंने नाइटहुड दे दी सर का खिताब इसमें वो है कि अलामा को पहले बुलाया जो लेफ्टिनेंट गवर्नर था जो पंजाब का उसने और अलामा को कहा कि मैं खिताब देता हूँ उसने कहा कि मेरे लिए कोई बुकत नहीं अलामा ने कहा मेरे लिए कोई बुकत नहीं इस खिताब की तो उसने जरा आंखें दिखाई अलामा को फिर उसने कहा कि हमने शमसुल उलमा का भी खिताब देना अल्लाह ने कहा कि मेरे उस्ताद को दीजिए आप और इसी मीर हसन साहब उन्होंने कहा कि उसकी उनकी तस्नीफ उन्होंने कहा मैं सबसे बड़ी तस्नीफ हूँ ये था अल्लामा को खिताब दे दिया ये कम जनवरी 1923 को अब अल्लामा के खिलाफ कई लोगों ने इसको वेलकम भी किया लेकिन अल्लामा के खिलाफ एक तहरीक शुरू हो गई मौलाना अब्दुल मजीद सालिक ने एक बड़ी मशहूर नज़्म लिखी उसका एक मिसरा था सरकार की दहलीज पे सर हो गए एक बार यानी अल्लामा को मदून करना शुरू कर दिया इस तरीके से कि शायद अल्लामा जो है अब वो जो है उनका कमरे की मथा वो अल्लामा ने इसको जो नाइटहुड को कबूल कर दिया है तो अल्लामा अब जो है ढेर हो गए अल्लामा ने इसका जवाब तुलू इस्लाम की शक्ल में दिया और उन्होंने कई लोगों को लिखा अहमद मुस्तफा अपने दोस्त गुलाम भी नैरन को लिखते हैं कि कोई मुझे हक कहने से रोक नहीं सकेगा तो ये तुलू इस्लाम जो नज्म है ये अल्लामा की जो एक जो रूटीन का जो उनके कलाम का था इमा इमायत इशारा और उसमें तमसील के पर्दे में अल्लामा के बात कहने का उसके उसके बिल्कुल बरक्स बड़ी एक्सप्लिसिटली अल्लामा ने इसमें बयान किया है अपने तमाम जो अजाइम और जो सूरत हालात है उसको हम इसका एक हल्का सा मुताला करते हैं शुरू कर रहे हो दलील से दलील सुबह रोशन है सितारों की तुनक ताबी उफक से आफ्ताब उभरा या दौरे गला खाबी अभी आफ्ताब जो उभरा है ये टर्की की तरफ इशारा टर्की की बहाली की तरफ फिर आगे ये अल्लामा ने रूके मुर्दा है मशरिक में खून जिंदगी दौड़ा समझ सकते नहीं इस राज को सीना उफार आ गई उरूक अरब की जमा रग अब जो जो रग मुर्दा हो जाए उसमें सप्लाई ऑफ ब्लड खत्म हो जाती बंद हो जाती लेकिन अल्लामा ने कहा कि इसके रूके मुर्दा है मशरिक में खून जिंदगी दौड़ा अब ये ऐसी एनोमली है कि इसको ये नहीं समझ सकेंगे सीना उफार आ गई अपने तमाम तफलसफ तमाम फलसफे तमाम हिकमत और दानाई के बावजूद ये इसको नहीं जान सकेंगे मुसलमान को मुसलमान कर दिया तूफान वगैरह तला तुम हाय दरिया ही से है गौहर की सहरा में अब ये कि मुसलमान खुद तो अपना जो आपस में इख्तलाफात बनाने को तैयार नहीं थे ये जो थपेड़े खाए हैं जो उनसे मार खाई है मगरब से उसने उनको यकजा कर दिया मुसलमान को मुसलमान कर दिया तला तुम हाय जो सिप्पी जो है में मोती तभी बनता है जब वो मौजों के थपेड़े खाए अता मोमिन को फिर दरगाह ये है अल्लामा की प्रेडिक्शन अता मोमिन को फिर दरगाह हक से होने वाला है ये तीन एट्रीब्यूट्स इटर्नल है आज भी ये बड़े जो है
بالکل اسی طرح کی جبن ہے. شکوہ ترکمانی، شکوہ ترکمانی ذہن ہندی نطق عربی، تین ایٹریبیوٹس ہیں، تین محاسن ہیں، تین خوبیاں ہیں ترکمانی کی. ترکوں کا جو ان کا جو شکوہ ہے، ان کے جاہو جلال، ان کی عظمت، ذہن ہندی، جو انٹلیکٹ ہے آف دس انڈین مسلم، خاص طور پہ اس علاقے کے مسلمان کی، اور نطق عربی یہ تو خیر مشہور ہے کہ لوگوں کا جو ان کا نطق ہے، ان کی جو زبان دانی ہے، ان کی جو زبان ہے، عرب اپنے آپ کو جو ہے فصیح کہتے ہیں، اور اس کے مقابلے میں جو عجمی ہے وہ گونگا ہے. اصل کچھ خواب کا انچوں میں باقی ہے پیارا بلبل نوارا تب تربیزن جو ذوق نغمہ کامیابی. اب یہ بلبل علامہ نے اپنے آپ کو کہا ہے، اور یہ آگے جو ہے عرفی کا ایک شعر ہے بڑا مشہور، اس پہ علامہ نے تضمین بھی کی ہے. نوارا تب تربیزن جو ذوق نغمہ کامیابی خودی رہتے ہیں سربی خان چمہ ملا گیا بھی. علامہ نے بلبل اپنے آپ کو کہا ہے، اور یہ کہا ہے کہ تو اپنی جو ہے آواز اس کو بلند تر کر دے اگر تو دیکھتی ہے یہ کہ تو جو ہے نیند سے بھی تر کلیت بیدار نہیں ہوئے مسلمان، تیرے لوگ، تیرے جو پیرو ہیں، پیروکار اگر یہ تڑپ چہرے سینے جو میں شاہ ساروں میں آشیاں میں شاہ ساروں میں جدا پارے سے ہو سکتی نہیں کتنی رسیما بھی، وہ چشمے پاک بھی تو زینت پر گستوا دیکھے نظر آتی ہے جس کو مرد وادی کی جگرتا بھی. اس برگستوا ہے آلمر، یہ آلمر ایک گھوڑے کو تیروں سے تلواروں سے بچانے کے لیے اس کے اوپر ایک آلمر جو ہے اس طرح وہ کیپیپیڈ ہوتا تھا نا خود ذرا گوش جو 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 سپاہی ہوتا تھا کسی بات سوار اسی طرح گھوڑے کو بھی بٹھا دیتے تھے تاکہ وہ کم سے کم چانسز ہوں اس کے زخمی ہونے کے. یعنی یہاں پہ ہے کہ جو مٹیریل چیزیں ہیں نا وہ ریلیونٹ ہو جاتی ہیں اگر جب جو اصل چیز ہے وہ پیشن ہے، وہ جگرداری ہے، وہ دلیری ہے، وہ دلاوری ہے. جب یہ ہو سامنے تو انسان بھول جاتا ہے کسی بھی قسم کی مٹیریل ان کو اٹینمنٹس کو. ضمیر لالا میں روشن چلا گئے آرزو کر دے چمن کے ذرے ذرے کو شہید جستجو کر دے. اب یہ جستجو جو ہے یہ کس لیے ہے؟ وہ اپنا مقام ریگین کرنے کے لیے، اپنی اس کو عظمت رفتہ کو دوبارہ حاصل کرنے کے لیے. یہ ہے یہاں پہ مصطفیٰ کمال نے لکھا یہ اس ساری جو کشمکش تھی سکاریا اور سمنا کے درمیان. انہوں نے جو برطانوی جو تھے لارڈ جارج کے ہاتھ یہاں پہ جو تھے اس کی حکومت اس نے ان کو ان کی پشت پناہی کی یونانیوں کی اور ان کو کہا کہ تم وہاں پہ ٹھہرے رہو اور یہ چھوڑنا نہیں جگہ اناتولیا. اور اس کے بالکل برعکس جو ہے اس نے وہاں پہ بولشویکس آ چکے تھے، وہاں پہ کمیونسٹ ریولیوشن آ چکا تھا رشیا میں 1917 میں. تو مصطفیٰ کمال نے اپنی ٹینگیوں کے ساتھ پڑھائی، اس نے ان کو خط لکھا کہ ویری ویل وی شیل ہیو ٹو پروف فورس آف آرمز بائی فورس آف آرمز دیٹ وی ہیو اے رائٹ ٹو ایگزسٹ. بہت اچھا، ہمیں بزور بازو یہ ثابت کرنا ہوگا، کرنا پڑے گا کہ ہمیں زندہ رہنے کا حق حاصل ہے. اٹ وونٹ بی ریکگنائزڈ، یہ آج بھی بالکل حسب حال ہے ہمارے، اٹ وونٹ بی ریکگنائزڈ انٹل وی کلیئر آور لینڈ آف انٹرونشنسٹ، کہ تب تک نہیں یہ ہمارا حق تسلیم کیا جائے گا جب تک کہ ہم اپنی زمین سرزمین کو مداخلت کاروں سے آزاد نہ کر دیں. A nation like an individual will seek attention and justice in vain. ایک قوم ایک فرد واحد کی طرح وہ کسی کی بھی توجہ اور انصاف حاصل کرنا اس کے لیے قابل حاصل ہوگا until it shows its worth in action and displays its strength and capabilities. تا وقت کے تاکہ وہ اپنی جو وقت ہے، اہمیت ہے، اس کو اپنے عمل سے اور اپنی طاقت اور صلاحیتوں سے ثابت کرے. یہ ہے وہ جذبہ جس نے مصطفیٰ کمال پاشا کو ان کے اوپر غلبہ دیا. تمام تر ان کی طاقت، ان کی تباہت، تباہر علمی، ان کی تمام تر وجاہت کے باوجود انگریزوں کی، فرانسیسیوں کی اور روسیوں کی. اب یہ آگے ہے مسلمانوں کے ایک جنرل جو بتا رہے ہیں کہ علامہ کہ اب یہ ہونے والا ہے آئندہ آنے والے چند سالوں میں
یہ کچھ ہوگا, یہ وہ ہے یعنی مرحلہ آ گیا جس میں آگے مسلمانوں میں ان میں ایک جذبہ پیدا ہوگا اور ان میں سے یہ صلاحیتیں جو خوبیاں پیدا ہوں گی سرشکی چشمے مسلم میں ہے نیسا کا اثر پیدا. اب یعنی جو مسلمان کا جو عشق ہے اس کی آنکھ کا جو آنسو ہے وہ موتی بن گیا ہے اور خلیل اللہ کے درمیان میں ہوں گے پھر گوہر پیدا. جو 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 ملت ابراہیمی ہے یہ اس میں اب موتی پیدا ہوں گے. اثر نو کتاب ملت پیدا کی پھر شیدہ بدلتی ہے, شاخیں ہاشمی کرنے کو ہے پھر بربوبر پیدا. مسلمان جو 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 بکھر گئے تھے جو علیحدہ علیحدہ ہو گئے تھے جو برق ورق ہو گئے تھے وہ پھر سے ان کی شرازہ بند گیا ہے, شرازہ بندی ہو گئی ہے. اور جب یہ ہو گیا ہے یہ عمل تو اب ان میں نئے سرے سے قوت اور مدافعت پیدا ہوگی. ربو دن ترک شیرازی دلے تبرے تو کابل نہ, ترک شیرازی یہ ہے مصطفیٰ کمال پاشا. ربو دانتر کے شیرازی دلے تبریز و کابل را سبا کرتی ہے بوئے بوئے سے اپنا ہم سفر پیدا. کہ ترک شیرازی نے اس ہمارے ترکی محبوب نے کابل یعنی افغانستان اور تبریز یعنی ایران ان کے دل موہ لیے ہیں, کھینچ لیے ہیں, اپنے ہاتھوں میں کر لیے ہیں. یعنی اب ایران اور افغانستان پہ بھی یہی اثر ہوگا اس کا. اس زمانے میں اس دور میں افغانستان میں امان اللہ کا امان اللہ خان کی حکومت آئی اور ایران میں رضا شاہ کی بعد میں رضا شاہ بہن بھی کہلائے. تو یہ ہے اس کا اثر کہ سبا کرتی ہے بوئے بل سے اپنا ہم سفر پیدا. ایک ایک باغ سے جب خوشبو نکلتی ہے تو جو ہوا ہے وہ اس کو اگلے باغ کی طرف لے کے جاتی ہے. ہم سفر اس طرح پیدا ہوتے ہیں. تو وہ خوشبو جب ٹریول کرتی ہے آگے تو اس کے جو ہے جو چاہنے والے اس کو جو اس سے اٹریکٹ ہوتے ہیں اس کے ساتھ بھی چلتے ہیں. اور وہ ہم سفر کون ہیں؟ اس ترک شیرازی کے وہ تبریز اور کابل ہیں, ایران اور افغانستان. یہ تین مسلم ریاستیں تھیں جو اس وقت آزاد تھیں, ترکی, کابل اور ایران. یہ ربودہ ترک شیرازی, یہ حافظ شیرازی کی بڑی مشہور غزل ہے, اس کا ایک شعر ہے. اگر نہ ترک شیرازی دلے بدست آلہ دلے ہمارا بخارے ہندوش بخشن سمرکندو بخارا دا. کہ اگر اس شعر کا مطلب یہ ہے کہ اگر جو شیراز کا محبوب ہے یہ میرے دل کو موہ لے اپنے ہاتھ میں لے لے تو میں اس کی گار کی ایک تین کی خاطر میں سمرکند اور بخارا اس کو دان کر دوں. تو بڑا ایک مشہور بات کیا ہے کہ کہا جاتا ہے کہ جب تیمور نے فتح کیا ایران کو اس نے کہا اس بوڑھے شہر کو بلاؤ, بلایا گیا. اس نے تیمور نے یہ شعر پڑھا, اس نے کہا کہ محنت سے کاوش کرے فتح کرتا ہوں اور تو جو ہے ایک دل کی خاطر ان کو دے رہا گفٹ کر رہا. اس نے کہا کہ حافظ نے کہا کہ فضول خرچی کی ایسی تین حالت میں پہنچی. تو یہ اس کا ہے ترک شیرازی کی طرح وہاں سے نکلی. اگر عثمانیوں پہ کوئی پرکوہ غم ٹوٹا تو کیا بن ہے کہ خونِ صد ہزار انجم سے ہوتی ہیں سحر پیدا. اب یہ مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی اس میں نقصان ہوا ہے تو اس کو خاتمے میں نہیں لانا چاہیے. اس نقصان کو جانے دے کے ہی نقصان قوالا کر کے تو پھر انسان کچھ اچیومنٹ کرتا ہے, اس لیے کوئی اس کے بارے میں کوئی زیادہ بری نہیں کرنی چاہیے. جہاں بانی سے ہے دشوار, یہ جنرل ہے, ایک جنرل ایک ہے جو علامہ بتا رہے ہیں کہ آئندہ آنے والی دنوں میں کیا کیا کرنا ہے آپ لوگوں نے. جہاں بانی سے ہے دشوار تر کالے جہاں بھی نہیں, جگر خون ہو تو چشم دل میں ہوتی ہے نظر پیدا. اب جہاں بانی جو ہے یعنی کسی بھی ملک گیری کرنا, کسی بھی رول کرنا کسی بھی کنٹری کو, اس سے دشوار تر ہے کالے جہاں بھی نہیں. یعنی وہ دنیا کے وہ معاملات دیکھنا جن کی بنیاد پہ ہماری زندگی چل رہی ہے, دوڑ رہی ہے. جگر خون ہو تو چشم دل میں ہوتی ہے, یعنی کاوش کرے بندہ, کوشش کرے, جدوجہد کرے تو پھر انسان میں وہ نظر, وہ بصیرت پیدا ہوتی ہے, وہ ویژن پیدا ہوتا ہے کہ وہ انسان کا رول کرنے کا
جو ہے اس کو کام آسان بنا دیتا ہے. اب یہ بڑا مشہور شعر ہے, ہزار سال لگے سب کی بیلوری پہ روتی ہے, بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدہ دیدہ اور پہتا, یہ سید نوید جابر نے مرحوم نے فرمایا کہ بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدہ اور پہتا مگر وہ مسلمان کے ہاں میں نہیں پہتا. یہ جو ہے سید نوید جابر نے اس کے اوپر گرہ لگائی تھی کہ وہ جو دیدہ بار مسلمان کے ہاں میں نہیں پہتا. نوا پیدا ہوا ہے بلبل کے وہ تیرے ترنے سے, کبوتر کے تنے نازک میں شاہین گنجا پیدا. اب تنے نازک میں یعنی اس کو امپیٹس دے رہے ہیں, اس کو قوت پہنچا رہے ہیں کبوتر کو کہ تو اپنی کمزوری تیرے آڑے نہ آئے, تو اس کمزوری کے باوجود تیرے اندر وہ قوت پیدا ہو سکتی ہے کہ تو اس سے لڑ سکے, تو اس کو یعنی اس کا سامنا کر سکے کسی بھی بڑی سے بڑی بلا کا. تب نوا پیدا ہوا ہے بلبل, بلبل یہاں پہ پھر علامہ خود کہ نوا پیدا ہو تو دوبارہ سے اپنی جو ہے اس آواز کو جو ہے تیرے سینے میں ہے پوشیدہ راز زندگی کہہ دے, مسلمان سے حدیث سوز و ساز زندگی کہہ دے. اب یہ ہے بڑا عام اس میں ہے راز زندگی جو تیرے دل میں ہے پوشیدہ وہ مسلمان سے کہہ دے تاکہ جو سوز و ساز تیرے اندر ہے موجود اس راز کی وجہ سے, وہ راز کیا ہے, وہ زندگی کے بسر کرنے کا راز, وہ آگے مقاومت پیدا کرنے کا راز. علامہ نے چار نکات اس میں بتائے ہیں, یعنی اس نظم میں آگے جب پوری کمپلیٹ ہوگی تو سامنے آ جائے گا. ایک تو یہ ہے کہ ایکان یقین ایمان جو مرضی اس کو نام دے لیں کہ فیتھ از دا فورس آف لائف. اس کے بعد یہ اپنے اعصاب مجتمع کریں, ڈونٹ پینک, اپنے آپ کو یعنی سنبھال کے رکھیں, ڈونٹ پینک. اور پھر تیسرا یہ کہ اپنے قوام مجتمع کریں. اور چوتھا جو اس میں سبق آگے ہم دیکھیں گے کہ جو بے سر و سماری ہے نا, جو مٹیریل جو گینز ہیں ان کی عدم موجودگی اس سے پریشان نہ ہو, اس کے باوجود جو ہے تم بہت کچھ گین کر سکتے ہو. اب یہ مسلمان کو یہ یقین دلا رہے ہیں کہ تو ہی ہے وہ یعنی اس کائنات میں جو واحد ایک ہے, جو تحفہ جو رب جلیل کے لیے اس کے نزدیک تو قبول ہے وہ تو ہے خدا لنگ ازل کا, اس خدا کا جس کو زوال نہیں, دست قدرت تو زبانوں ہے, ید اللہ فوق ایدیہم, یعنی اس کا دست قدرت تیرے ہی ذریعے رب کائنات اپنے تمام جو ہے افعال اعمال یہاں پہ روپذیر کروا رہا ہے. مسلمان جو ہے اس کی فورس, اس کا طاقت, اس کا ہاتھ بن کے یہاں پہ روب عمل ہے. یقین پیدا کر رہا ہے کافر کے مغلوب گما تم ہے. اب اس جو تیرے اندر ایک ڈسمے پیدا ہوا ہوا ہے مایوسی, کس کو تو شن کر, اس کو جھٹک, اس سے اپنی جان چھڑا. پرے ہیں یہ سب آگے ایٹریبیوٹس ہیں, پرے ہیں جتنے نیلی پان سے منزل مسلمان, ستارے جس کی گردراہ ہوں وہ کارما تو ہے. جب علامہ کئی اس میں سوالات پیدا ہوتے ہیں, علامہ جب اس سے ڈس پوائنٹ ہوئے مصطفیٰ کمار پاشا سے, جب اس نے وہ لاطینی زبان کو کر دیا ترکی زبان میں اذان اور نماز اس نے کر دی جو ہے لاگو, وہاں پہ باقاعدہ ڈگری جاری کر دی. علامہ نے کہا کہ لاطینی کس پیج میں الجھا تو, لالو ہے ضعیفوں کا لا غالب الا ہو. پھر علامہ نے یہ بھی کہا کہ سمجھ رہے ہیں وہ یورپ کو ہم جوار اپنا, آج بھی یہ بالکل صادق ہیں, ہم نے یورپین یونین میں شامل ہونے کی کوشش رکھی تھی تب سے تھی, سمجھ رہے ہیں وہ یورپ کو ہم جوار اپنا, ستارے جن کے نشیمن کے ہیں زیادہ قریب, یعنی وہ یورپ کو اپنا ہمجوار اپنا ہمسایا اپنا نیبر سمجھتے ہیں, جن کو پتہ نہیں ہے کہ ستارے ان کے نشیمن سے زیادہ قریب ان کے گھر سے ان کے آشیانے کے. تو یہ وہی بات پڑے ہیں چرخ نیلی فام سے منزل مسلمان کی, ستارے جس کی گردراہ ہوں وہ کارواں تو ہے, یعنی یہ ستارے جو ہیں جو تجھے راہ دکھاتے ہیں یہ تیرے جو گردراہ ہیں, یہ جو ہے راستے کی دھول ہے تیری, اس سے نیچے آگے بڑھ کر تم نے نکل کر جانا ہے. مقام آنی مکی آنی ازل تیرا عبد تیرا. ابھی مسلمان کو تقبیر پہنچا دیں علامہ,
कि ये सब कुछ यहीं पे रह जाना है, मकान पानी है, मकीन का आने जाना लगा रहता है, लेकिन अजर तेरा अब तेरा, पहले भी तू था आखिर पे भी तू ही रहेगा। खुदा का आखिरी पैगाम कि जावेदानी का पैगाम दे रहे हैं कि जावेदा अगर किसी ने होना है, रहना है अजर से अब तक, तो वो कौन है? वो मुसलमान है। हिना बंदे उस फरूस से लाला है, खूने जिगर तेरा, तेरी निस्बत बराहिमी है, मेहमान जहां तू है। अब लाला नामा का बड़ा पसंदीदा स्कूल हिना बंदे और उससे लाला है, खूने जिगर तेरा, यानी अगर तूने खून अपना बहाया तो तेरी जो ये जो धरती है इसको इस सैलाब होगी, इसको अपनी तूने जो इसके इसके हाथों में जो मेहंदी लगानी है ना सबकी धरती की, वो अपने खून से लगानी। मतलब वो जो अलामा की बड़ी मशहूर है जंगे यरमूक का वाकया, सब बस्तर थे अरब के जवान आने थे बंद थी मुंतजिर हिना की अरूसे जमीन शाम। अब ये वही है कि जो अरूसे यानी उसने जो उसके उसके हाथों में जो मेहंदी लगा ली है ना अरूसे जमीन की, उस अरूसे मुमलिकत की, वो अपने खून से लगानी, उसको अपने खून से सैराब करना, तेरी निस्बत इब्राहिमी है, मेहमान जहां तुम है। अब जो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का था ना जो एटीट्यूड, काबा बसाया था, काबा का बसाने का मतलब यह है कि वो एक नई जहान की बुनियाद रखी, वो ही सिमिलर सेम तेरा है कि फिर मुसलमान को मुखातिब है, तेरी फितरत अमीन है मुमकिन, यानी जितनी भी तेरे तेरी फितरत अमी है यानी तूने संभाल के रखा हुआ है, जितनी भी पॉसिबिलिटीज है ना इस कायनात में, यानी जितनी भी आइंदा रूपधीन होने वाली है जो मुमकिनात में है, जो कुछ भी रूपधीन होना है, जो भी प्रोबेबिलिटीज है इस कायनात में, वो तेरे अंदर पोशीदा रखी है और तुझे उसका अमानतदार ठहराया है। जहां का जहां के जौहर मुजमर का होया इम्तिहान तू है, जौहर मुजमर लेटेंट पोटेंशियल उसका, यानी ये तू टेस्ट केस है, तू लिटमस है उसके लिए, वो जो तू उसके लिए यानी तूने ही काल फरमा आना है, तेरे ही जरिए तेरे ही वजह से ये सब कुछ होना है। जहां ने आबो के से आलम जावीद की खातिर नबूवत साथ इसको ले गई, वो अलमगा तू है, अलमगा तोहफा आलम जावेद, यानी वो जिसने दावत रहना है आइंदा जो मुसलसल मुस्तकर रहने वाली, डॉक्टर जावेद इकबाल साहब लावा ने देखा ना कि लावा ने जावीद इकबाल रखा ना, यानी वो तावत रहे और उसके साथ लामा का अपना नाम भी जावीद इकबाल। जहां ने आबो गिल से इस दुनिया से इस खाक और मट्टी और पानी की दुनिया से उस दुनिया के लिए हियर आफ्टर के लिए नबूवत साज इसको ले गई, वो अलमगा तू है, वो तोहफा जिसको यानी जो डाक पेश किया गया आप जिसको जाके पेश किया अल्लाह ताला को, वो तू है, वो तराबरस की है ना, मगर में नजर को तोहफा लेके आया हूँ, जो चीज इसमें है जन्नत में भी नहीं मिलती है, झलकती है तेरी उम्मत की आबरू इसमें, तराबरस के शहीदों का लहू इसमें, यानी तू अब लहू से सेंज इसको, इस धरती को, इसको इसको तू अपने सैलाब का तोहफे के तौर पे जाएगा आइंदा जो पूरा यूरोप और पूरा एशिया और पूरा अफ्रीका आ चुका था, तो अलामा यूरोप के अगेंस्ट एशिया को बिलखसूस अफ्रीका को भी एशिया को मोहसर फराज देखना चाहते बल्कि सर फराज देखना चाहते, अता हुआ हसो खाशा के एशिया मुझको कि मेरी खाक में है सरकशी और बेबाकी, अलामा अपने से मुखातिब है कि मेरी खाक में है सरकशी और बेबाकी, अता हुआ इन मुझे इसका प्रोटेक्टर, ये प्रोटेक्टरेट जो है ना एशिया का ये मेरे से सुपुर्द किया गया, लेकिन उसमें नुकता क्या है कि सत सत के सलसल के अकवाम जमीन एशिया का पासवा तू है, कौन
مسلمان تہران ہو کر عالم مشرق کا جنیوا شاید پر عیاض کی تقدیر بدل جائے. یعنی اس کو کہتے ہیں کہ سبسٹیٹیوٹ جو ہے نا اپنے پیدا کرو. یہاں پہ جو جو کچھ وہ کارے ہیں اس کو فوراً نہ کرو, اس کے مقابل بالمقابل اس کا مدد مقابل اپنا کوئی کھڑا کرو. صداقت کا, عدالت کا, شجاعت کا دیا جائے گا اس سے کام دنیا کی عمارت کا. اب یہ وہ تین ایبسٹریکٹ کوالٹیز ہیں جو کہ اپنے اندر پیدا کر لے مسلمان اثر نو پھر سے تو وہ بھاگے میں سنیے. یہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے, پہلے بھی اسی انہی تین ایٹیٹیوڈ کی اور جو دو چار کے علاوہ ہیں ان کی بنیاد پہ حکومت کرتا رہا مسلمان. دوبارہ اپنے اندر پیدا کر لیں تو اثر نو حاکم ہوگا, حکمران ہوں گے اس دنیا کا. ہمارے ایک دوست ہے اس کو کہتے ہیں کہ سبق پھر پر صداقت کا, عدالت کا, شجاعت کا یہ تقسیم کر دیا انہوں نے. صداقت صدق ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ, عدالت عدل عمر عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ, اور شجاعت شجاعت علی کرم اللہ وجہ. تو یہ ان کی تقسیم ہو گئی ہے ان تین ایٹیٹیوڈس کی ان تین شخصیات میں. اب وہ پھر تم وہی سب خوبیاں اپنے اندر پیدا کر لو تو تم اس دنیا کے امام ہو, تم اس دنیا کے حاکم ہو. یہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے, یہی مقصود فطرت ہے, یہی بندے مسلمانی حکومت کی جہاں بھی نہیں محبت کی خراب آئی بتانے ان کو حکم کو توڑ کر ملت میں گم ہو جا نہ تو رانی رہے باقی نئی نانی نہ پائی. وہی بردرہڈ حکومت جو انقلاب فرانس کے جو نعرہ تھا لبرٹی اکوالٹی فریٹرنیٹی, اور تینوں وہ مسلمانوں سے اخذ کیے ہیں انہوں نے. اگر تاریخ فرانس پڑھے امریکی نظر سے تو یہ مسلمانوں سے اسے لیے گے ایٹریبیوٹ لبرٹی اکوالٹی فریٹرنیٹی. لبرٹی پہلے فائٹ ہے, وہ اس کا تفوق ہے, آزاد ہوگا تو اس کے بعد جو مرضی کرتا پہلے اس میں, اس کے بعد اکوالٹی ہوگی اور پھر فریٹرنیٹی بردرہڈ جو ہے. اور انہوں نے کر کے دکھایا یہ تھا, یعنی اپنے آپس کے اگر ان کے فرانسیسی جرمنی اور برطانیہ کے اختلافات ہیں تو ود ان فرانس کے ود ان برٹن کے ود ان جرمنی آپ کو اختلاف نہیں دیکھیں گے. بتانے رنگوں کو توڑ کر ملت میں گم ہو جا نہ تو رانی رہے باقی نہ نائی رانی نہ پھانی, یعنی ان کو بت قرار دیا رنگوں. نیشنلزم کا دور تھا, عربوں نے نیشنلزم کی بنیاد پہ اپنے آپ کو علیحدہ کیا, اور عرب نیشنلزم کے وہ جتنے بھی تھے اس دور کے اور بعد میں بھی وہ سارے وہاں کے عیسائی عرب تھے, وہ چاہے باس پارٹی کا مائیکل اخلاق ہو چاہے کوئی اور ہو. تو وہ جو قبطی ہیں انہوں نے بھی جو ہے کرسچینٹی کی بنیاد پہ اپنی نیشنلزم کو کیا وہاں پہ, لیکن یہ ہے کہ وہ ان میں بھی ان کا رسوخ ہو گیا مسلمانوں میں بھی کہ ہم اس طرح سے ایریا کی علاقے کی یہ زبان یا رنگ یا نسل کی بنیاد پہ ہم علیحدہ ہے. یہ تفریق کی اس میں بیسک رول انہوں نے جو ایک بڑا وہ اپنایا یا اس کا استعمال کیا وہ ایکسٹنکشن تھی جو کہ انہوں نے جو ہے کھدائیاں کی وہاں سے اندرات کی وہ اس میں نکالے ہر جگہ سے ہر علاقے سے. اس طرح یہاں پہ نکالیں گے نا یہ ٹیکسلا میں اس کے جو گندھارا کے ہر سارے یہ ایکسٹنکشن اسی دور کی ہیں. ان کی بنیاد پہ انہوں نے آگے جو پرانی جو تھیں نیشنلٹیز قبطی جو ہے عربی علیحدہ مصری علیحدہ سوڈانی علیحدہ یہ جو ہے بربرز علیحدہ یہ ساری نیشنلٹیز جو ہیں وہ رنگ نسل یا علاقے یا اس کی بنیاد پہ زبان کی بنیاد انہوں نے کی. یہ نام نے کہا یہ بت ہیں ان کو تو توڑ دیں کہ پھر میں یعنی تو اپنے آپ کو بلیٹر نہ کر اپنے آپ کو تو کمتر کمزور نہ گردان میں سارا صحبت مرغے چمن کب تک تو کب تک کسی منڈلاتا رہے گا کسی بات کے اندر. تیری جو ڈیسٹینیشن ہے تیری منزل ہے وہ اور ہے, اس کی وجہ یہ ہے کہ تیرے اندر جو قوت ہے طاقت ہے وہ ان جو چہچہانے والے پرندے نظر آ رہے ہیں ان سے ہٹ کر ہیں وہ شاہین کی ہے, شاہین کوہستانی کی ہے.
اب یہ ہے گمان آباد ہستی میں، یہ قیمت ہے مسلمان، یہ تشبیہ ہے یہاں پہ بڑی زبردست. علامہ نے اپنے بارے میں بھی کہا تھا نا کہ اچھا یہ پہلے گمان آباد ہستی میں یہ قیمت ہے مسلمان کا بیابان کی شب تاریخ میں کندیلے لا پانی، اس طرح ایک راہ بیٹھا ہے اور ایک جو ہے جنگل میں ایک بالکل بیابان گنجان جو ہے اس میں جنگل میں، تو کوئی مسافر وہاں سے گزرتا ہے اس کو رستہ کون اس کی راہب کی کٹیا دکھاتی ہے جس میں وہ چلا جاتا ہے ٹمٹما رہا ہے چلا. یہی حال ہے کہ یہ جو فیتھ لیس جو دنیا ہے تیرے کائنات تیرے ارد گرد، اس میں جو تیرا یقین تیرا تیقن تیرا ایمان ہے تیرا ہی کان ہے وہ راہ دکھائے گا انہیں. مٹایا کیسے کس طرح کے سردار کو جس نے، وہ کیا تھا زور حیدر فخر فوزر صدق سلمان. اب یہ پھر اس کی فردر ایکسپلیکیشن ہے کہ پہلے جو تو نے جو طاقت حاصل کی تو نے غلبہ حاصل کیا وہ کس بنیاد پہ تھا، وہ جو ہے اس کی آگے ہے ایکسپلینیشن. زور حیدر فخر بوزر، یعنی تمہارے پاس کوئی زیادہ کچھ سامان سرمایہ نہیں تھا، یہ ایبسٹریکٹ جو تمہاری کوالٹیز تھیں نا جو محاسن تھے جو خوبیاں تھیں ان کی بنیاد پہ تم نے غلبہ حاصل کیا کائنات میں اور ان کو تہ دیکھ کر دیا. وہ جن کے پاس دور اسلحے کے انبار تھے، ان کے پاس اونٹوں کے اور گھوڑوں کے لیور تھے، تو یہ اس لیے یہ دو یہ ہے کسی جنگ سے پہلے مصطفیٰ کمال پاشا وہ مخاطب ہے ان کو سپاہیوں فوج سے، ہوئے احرار ملت زیادہ پیما کس تجمل سے، یعنی جو ان کو فورٹیٹیوڈ ہے ان احرار ملت کا، اور جو ہے وہ ہیرو ہے، اور جو ہے وہ بندہ آزاد ہے، احرار جو ہیں وہ کس تجمل سے کس شان و شوکت سے کس رانائی سے، ان کا جو فورٹیٹیوڈ ہے وہ دیکھنے کے لائق ہے کہ وہ اب جو صدیوں کے زندانی ہے نا وہ جو جیلوں میں بند پڑے ہیں گوانتانامو بے میں، وہ اس سوراخ سے دیکھنے کے لیے نکل آئے ہیں کہ یہ کون جا رہے ہیں، یہ کس کا لشکر ہے. یہ علامہ نے اس میں باقاعدہ جو ہے نقشہ کشی کی ہے، ہوئے ہرارے ملت زیادہ پیما کس تجمل سے، تماشائی شگاف دار سے ہیں صدیوں کے زندانی، کہ وہ جو صدیوں سے جیلوں میں گلے قید خانوں میں پڑے گا کلسر رہے تھے وہ اب دیکھ رہے ہیں کہ یہ کس کی فوج آ رہی ہے، کس کا لشکر ہے، اس رانائی سے اس شان و شوکت سے اس تجمل سے یہ وہ روانہ ہے اپنے سفر کی جانب. سوات زندگی ایمان محکم سے ہے دنیا میں کہ المانی سے بھی پائندہ تر نکلا ہے تو اڑانی، زندگی میں جو استحکام ہے سوات زندگی وہ کس چیز سے ہے، ایمان محکم سے، فیتھ سے. المانی جرمن کہ المانی سے بھی پائندہ تر نکلا ہے تو اڑانی، کہ جرمن سے زیادہ بڑا زیادہ توانا کون نکلا ہے، تورانی ترک، کہ انہوں نے ہر قسم کی یعنی پسپائے کے باوجود دوبارہ کھڑے ہوئے، دوبارہ میدان کارزار میں وہ فتح یاب ہوئے ہیں. یہ ہے ان کی نشانی کہ وہ انہوں نے جرمنوں کی سے جو ہے یعنی جرمن جو ہے اس کے بعد چلے گئے گوشہ تنہائی میں، اتنی ان کی زبردست شکست تھی یعنی جرمنوں کی، لیکن ترکی مسلسل مار گئے پیکار میں ہونے کے باوجود انہوں نے اپنی توانائی برقرار رکھی اور ان سے زیادہ بڑے ثابت ہوئے. جب یہ سنگارہ خاکی میں ہوتا ہے یقین پیدا، اب یہ یقین کی فیتھ کی ہے ساری اٹینمنٹس، اس کی کامیابی ہے کہ جب اس انگارے خاکی میں، اس خاک کے شعلے میں، اس خاک کے انگارے میں، اس میں جب یقین پیدا ہو جائے تو کر لیتا ہے، تو اس میں جو ہے وہ جبریل امین جیسی صلاحیتیں خوبیاں پیدا ہو جاتی ہیں، اس سے پر پیدا ہو جاتی ہے. یہ فیتھ کی ساری کار فرمائی ہیں، فیتھ کی ساری کار کامیابی ہیں. اب یہ غلامی میں نکال آتی ہیں شمشیریں نہ تدبیریں، جو وہ ذوق یقین پیدا تو کٹ جاتی ہیں زنجیریں.
अब बिल्कुल इंसानी की बात है कि कोई भी इंसान की ताकत और जो है इंसान की यानी तदबीर, उसके जो भी कोई उसके लिए कोई चाल चलता है, उसकी कोई एफर्ट कामयाब नहीं होती, इतनी गालिब होती है गुलामी, इतना इंसान उसके उसके बोझ तले दबा हो जाता होता है। हाँ, उसकी वजह क्या है? उसकी वजह है मायूसी। लेकिन उस मायूसी को जब शन करे वो, उसको झटके, उसको परे फेंक दे और अपने अंदर यकीन पैदा कर ले, तो फिर वो जंजीरें काट जाती है गुलामी की। कोई अंदाज कर सकता है उसके दोहरे बाजू का? निगाहें मर्द मोमिन से बदल जाती हैं तकदीर। अब ये नहीं, अभी इसकी जो है बाल तो उसने आजमाने हैं अपने, अभी उसको तो वो जो है बसरे काल लाए नहीं, उनको तो इस्तेमाल ही नहीं किया उसने, अभी तो उसने सिर्फ अपनी एक निगाह गलत अंदाज से ही उसके उसकी तकदीर को बदल दिया। ये मुसलमान का एट्रीब्यूट है, विलायत बादशाही इल्मे शिया की जहांगीरी। ये सब क्या है? फकत एक नुकता है ईमान की तफसील, वही यकीन। यकीन विलायत देती है, विलायत डोमिनेशन। स्पिरिचुअल हो चाहे वो हो मटीरियल, बादशाही गलबा इल्मे अशिया की जहांगीरी, यानी जो कुछ हमारे सामने है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ थी, अल्लाहुम्मा अरिनी हकायक अशिया कमा दिया, मुझे ऐ बारी ताला मुझे मुझे ये हकायक अशिया से आगाह कर, और ये बता हकायक अशिया क्या है हमारे सामने। ये आज के दौर के हकायक अशिया है और दर्जा बदर्जा होता है हर दौर में। इनके ऊपर किस चीज से गलबा हासिल किया जा सकता है? सिर्फ ईमान से, सिर्फ फेथ से। बराहिमी नजर पैदा मगर मुश्किल से होती है, हवस चुप चुप के सीनों में बना लेती है तस्वीरें। अब तस्वीरें कर ले, बुद्ध कर ले, इब्राहिम एक तवील अरसे के बाद पैदा होता है जो कुछ करी करे, तो जो है वरना सब बुद्ध कर ही होते हैं। था बराहिम पिदर और पिसर आजर है, वो कुलिया हट गया, कुलिया उलट हो गया बिल्कुल। तो बराहिमी नजर पैदा मगर मुश्किल से होती है, हवस की कार फरमाई है सारी, लालच की, कि उसके बंदा जो है उसने बुत तराशियों में बदल के भेस ही आते हैं हर जमाने में। अगर सब पीर है आदम जहां हिला तो मनात, तो ये हर जमाने में आएंगे। अब ये अल्लामा बता रहे हैं आगे, तमीज़े बंदा वाका फसाद आदमियत है, हदर है कीरा दस्ता सख्त है फितरत की तादीर। यानी अगर तुम उसको नहीं ना समझोगे, जो तुमने आपस में जो है तफरीक की हुई है, तफरका डाला हुआ है, इसको अगर नहीं समझोगे तो इसकी पेनल्टी बहुत सख्त है, सख्त है फितरत की तादीर है। इसकी जो पेनल्टी है पिनलाइज किया जाएगा तुम्हें, उसको उसको अगर तुम खत्म नहीं करते। बंदा और आपकी तमीज है, जादू महमूद की तासीर से चश्मे आयाज देखती है हल्का गर्दन में साज दिल बनी। ये उसने उसको किया होता है, मजबूर किया होता है उसने अपनी वो गिमिक्री से, अपनी चालों से जो हाकिम होता है आका होता है। हकीकत एक है हर शायद, हाकी हो कि नूरी हो, लहू खुर्शीद का टपके अगर जर्रे का दिलची है। अब ये जो ये दूसरा हिस्सा है ना, लहू खुर्शीद का टपके अगर जर्रे का दिलची है, इसको कहा जाता है कि ये एनाक्रॉनिक है, आउट ऑफ टाइम है। ये अल्लामा ने जो एटॉमिक जो थी ना एनर्जी, उसको फोर्स कि आप इस जर्रे का दिल चीरा, उसमें से खुर्शीद किसी की तवानाई निकली, खुर्शीद का खून निकला। ये एनाक्रॉनिक, एनाक्रॉनिक कहते हैं आउट ऑफ टाइम, यानी यहाँ पे बिफोर टाइम, वक्त से पहले, उसको फोर्स किया अल्लामा ने। एक और भी अल्लामा का है ना, मुद्दत से है आवारा अफलाक मेरा फिक्र, कर दे तो किसी चांद के गारों में नजर बंद। अब चांद के गार देखे तो नहीं थे लामन कि वहां पे है कौन का वजूद है, वो तो कोई लामा के ये शेयर कहने से 50 दिन बाद जाकर पता चला कि हाँ जी है, चांद में भी गार है। तो ये एनाक्रॉनिक नहीं है, लहू खुर्शीद, जब आप एटम को तोड़ते हैं तो उसके अंदर से खुर्शीद की सी तवानाई निकलती है, जो कि झुलसा के रख देती है, जो कि भस्म कर देती है। हकीकत एक है हर शहर की, हाथी हो के नूरी हो, अब वो ज़रा खाक हो चाहे वो नूर हो, उसके पीछे जो जो बुनियादी हकीकत है वो एक है।
अब आप देख लें कि जो है ना वो जो सूरज में तवानाई है उतनी ही तवानाई आप जरा खाक में देख लें। एटम ने एटॉमिक एनर्जी में इसको सच साबित किया, इसे इलेक्ट्रॉनिक कहते हैं। ये एट्रीब्यूट्स हैं आगे फिर जो बता रहे हैं, यकीन वो कम अमल में हम मोहब्बत खाते हैं यार फेथ मोहकम मोहकम जो जो के हिल ना सके यानी अनस्टेंट अमल पे हम मुतवातर मुसलसल ये नहीं कि टिटबिट्स में हो आज कर लिए कल के लिए रोक दिया फिर उसको चंद कुछ हिस्से बाद दोबारा रिवाइज कर ली मुतवातर मुसलसल मोहब्बत पाते हैं यार अपने अंदर रहमत और राफत पैदा करो लमजू ना बन जाओ वायलेट ना हो जाओ जहाज जिंदगानी में ये मर लो कि शमशीर यानी अगर तुमने लड़ना है अगर तुमने कारजार दुनिया में आगे निकलना है बढ़ना है तो ये तीन एटीट्यूड पैदा करो मिकी मोहकम यानी फेथ ऐसा जो कि हिल ना सके जिसको कोई हिला ना सके मुसलसल मुतवातर अमल और मोहब्बत पाते वायलेंट ना हो दहशतगर्द ना बन जाओ टेररिस्ट ना बन जाओ जब आए मर्द रात अब ए बुलंदे मशरबे ना आवे एक मर्द को किस चीज की जरूरत है तबे बुलंदे तबे बुलंदी बुलंद फितरती मशरबे नाबे खालिस मशरब की खालिस मशरब की जिसमें वो किसी को हकीर न जाने वो किसी से को आपस में तफरीक न करें उनमें कि ये ऐसे है और ये वैसे है ये मुझे पसंद है वो मुझे नापसंद है इस किस्म की तफारीक से बाला तर बुलंद तर दिले गर में निगाह पाक मीने जाने बेताबे उसे जो है थ्रॉबिंग हार्ट हो उसके अंदर धड़कता हुआ दिल हो निगाह पाक मीने निगाह पाक है तो दिल भी पाक है तेरा कि दिल को हक ने किया है निगाह का पैरा ये नामा का एक जो है रेगुलर उनकी थीम है निगाह के बारे में खासतौर के आजकल के इस वायरस दौर में शहवत नजरी के दौर में जाने बेताबे वो एक मुस्तरिब जान हो भड़कती हुई जान हो जिसको किसी का चैन ना हो किसी का उसको सुकून ना हो अब ये उगावी शान से झपते थे जो बेबालों पर निकले इतनी तहफुर के साथ इतनी शौकत के साथ इतनी जो है ना अपने अपने के साथ एक तरह पर निकलिया लेके आए थे जर्मन बेबालों पर निकले कुछ भी नहीं उनका हुआ पता नहीं चला कि वो गए किधर है सितारे शाम के खूने शफक में डूब कर निकले जो टिमटे मारे थे शुरू में कहा ना कि दलीले सुबह रोशन है सितारों की तुनक तारी वो जो टिमटे मारे थे ना वो कौन है टिमटमाते हुए तारे हैं तुर्क हैं वो टिमटमारे थे लेकिन जब खूने शफक से गुजरे हैं लुक वो बड़ी मशहूर लाइन है हैमलेट की लुक द मॉन इन द सेटमेंट ऑफ ग्लैड वॉक्स ओवर द ड्यू ऑफ यॉन हाई ईस्टवर्ड हिल कि वो देखो द मॉन ऑफ रसेट कि वो रसेट मेंटल ग्लैड में उस जो है खून अनूद उस जो है एक उसमें हालत में वो उससे तुम्हारी सुबह नमूदार हो रही है उनकी सुबह नमूदार हुई खूने शफक से जब गुजरे हैं सितारे जब टिमटमाए तो सुबह की अलामत होती है सुबह करीब है लेकिन ये सितारों की टिमटमाहट खून शफक से गुजर के हुई जो तुर्कों ने खून अपना दिया है जिसे सराब किया वे मदफून दरिया जेरे दरिया तैरने वाले तमाशे मौज के खाते थे जो बनकर बाहर निकले ये तलवी है ये हिस्टोरिकल रेफरेंस है किचनर की तरफ जनरल किचनर की तरफ किचनर जिसने बाद में शाम को फतेह किया और सूडान को फतेह किया और जो है जनरल बॉर्डन से पहले मेहदी सूडानी को जो है वो खत्म करके उसको दफना चुका था किचनर गया उसने जाकर उसकी कब्र उखेड़ी जो आड़ी और जो है उसमें से उसकी हड्डियां निकाली उनको जलाया और उनको फेंक दिया तो वो किचनर जो है जंगे जबर के दौरान जा रहा था आबदोज में तो उसको एक आके तारपीडो लगा वो वहीं पे वो लामा ने जो जागीरनामा में उसके मेहदी सुल्तानी के जरिए जुबान से निकल कहलवाया है गुफ्त किचनर तू अगर दारी नजर उसने कहा कि किचनर अगर तू देखे अगर उसमें थोड़ी सी भी हो
دیکھنے کی جانچنے کی صلاحیت انتقام خاک درویش نگاہ، تو درویش کی خاک کا اس کا انتقام دے، حق ترا گورے نہ داد، یعنی تجھے اللہ تعالیٰ نے پھر تجھے قبر نہیں نصیب ہوئی، یہ اس کا انتقام ہے درویش کا، اس کی خاک کا، کہ تو نے جس کو ہڈیاں نکال کر ان کو جلا دیا، اس کا انتقام دے کہ تجھے اللہ تعالیٰ نے قبر نہیں نصیب، تجھے تماشے موت کے کھاتے تھے جو بن کر گوہر نکلے، جو یعنی جو متواتر جو اس کی لپیٹ میں تھے، مار کھا رہے تھے، وہ گوہر بن گئے ہیں، پیڑوں سے ان کی سے نکل کے تو وہ گوہر بن گئے ہیں، غبارے لاکھ گزر ہیں کیمیا پر ناز سے نہیں، زمین خاک پر رکھتے تھے جو اکسیر کرنے کے، جو الکیمسٹ تھے جو کہتے تھے کہ ہم عام دھات کو بھی سونے میں تبدیل کر لیں، مبدل کر لیں، وہ ان کا کوئی نام نشان نہیں، وہ غبارے لاکھ گزر ہیں، وہ اسی جو ہے وہ دھرتی کی خاک ہیں، وہ گرد ہیں، زمین خاک پر رکھتے تھے جو اکسیر کا نکلے، اصل الکسر کن کے پاس ہے، اصل اکسیر کن کے پاس ہے، جو مسجود ہیں، جو اپنے جو ساجد ہیں، جو سجدہ کرتے ہیں اپنے رب کو، ان کے پاس ہے اصل اکسیر، اصل جو ہے یعنی دھات کو بالکل معمولی بے وقت چیز کو سونے میں تبدیل کر دینے کا اصل کلیہ کن کے پاس ہے، اصل فارمولا کن کے پاس ہے، اصل الکیمی کن کے پاس ہے، وہ مسلمانوں کے پاس ہے، ہمارا نرم قاصد پوری تو نہیں ہو سکے گی، ہمارا نرم قاصد پیام زندگی رہا ہے، خبر دیتی تھی جن کو بجلی ہے وہ بے خبر نہیں ہے، اب جن کو لا سلکی سے وائرلیس سے اور اس سے ٹیلی گرام سے تار سے جن کو خبر ملتی تھی وہ بے خبر نکلے، اتنی سپیڈی جن کو خبر ملتی تھی، جن کے اوپر آن سٹارٹ ہوتا تھا انفارمیشن کا، ان کو پتہ ہی نہیں تھا کہ ہو کیا رہا ہے، اس کے برعکس ہمارا نرم نو قاصد پیام زندگی لایا، نرم نو جو خراما چل رہا ہے، خراما خراب وہ پیام زندگی لایا، وہ کون ہے خراما چلنے والا جس کی رفتار پہ ہنستے تھے یہ کہ دیکھو اس کو تو پتہ ہی نہیں کچھ، اور ہمیں تو یہ وائرلیس سے خبر آئی ہے، لا سلکی سے ہمیں تو خبر آئی ہے، تار سے، ٹیلی گرام سے، تو وہ ان کی کوئی ان کو کچھ پتہ ہی نہیں تھا، حرم سوا ہوا پیرے حرم کی کم نکاہی سے، جوان آنے تھے تاریخ اس قدر صاف نظر، یہ حرم سوا ہوا، یہ پہلی میں ہے ونسٹن چرچل ہے، آگے 1921 کی ہے، یہ ونسٹن چرچل ہے، اس وقت سیکرٹری آف سٹیٹ ہے کالونیز کے لیے، انڈیا کے لیے، پیچھے ٹی لارنس ہے، ٹاماس ایڈورڈ لارنس، لارنس آف عربیہ جس کا میں نے ذکر کیا، ساتھ ہے اس کے شریف مکہ حسین، آگے اس کی حسین کا بیٹا فیصل، اس کے آگے حسین کا بیٹا فیصل اور عبداللہ، فیصل کو انہوں نے ترکوں سے خداری کے سلے میں سربراہی دی، بادشاہت دی عراق کی، عبداللہ کو دی انہوں نے ٹرانس جارڈن کی، اردن کی، جارڈن کی، عراق کی، یہ سب داروں کی اولاد نہیں ہے، تو یہ جو ہے یہ ہے حرم رسوا ہو پیرے حرم کی کم نگاہی سے، وہ مایوپک تھے، شارٹ سائٹڈ تھے، وہ دیکھنا سکے کہ ہونا کیا ہے آگے، کیا ہونے والا ہے، جوان آدمی تو تاریخ، اور جو ویژنری ہے اس کے برعکس، اس کے مد مقابل، اس کے بن مقابل وہ ٹرک ہے، ترکی تورانی، آگے یہ ہے جہاں میں اہل ایمان صورت خورشید جیتے ہیں، ادھر ڈوبے ادھر نکلے، ادھر ڈوبے ادھر نکلے، اس کی مینیفیسٹیشن آپ نے ایک اور دکھائے، طلوع اسلام 1923 میں، اور پھر طلوع اسلام کا حال ہی دیکھیے آپ، وہ پیچھے پس منظر میں جہاں میں اہل ایمان 23 مارچ 1940 لاہور، یہی جگہ جہاں پہ ہم موجود ہیں، آگے 14 تاریخ الزمان قائد اعظم لیاقت علی خان، پیچھے وہ بینر لگا ہوا ہے جہاں میں اہل ایمان صورت خورشید جیتے ہیں، ادھر ڈوبے ادھر نکلے، ادھر ڈوبے ادھر نکلے، یعنی خورشید کو زوال نہیں ہے، سن نیور سیٹس ان دی، برٹش امپائر کے بارے میں کہا جاتا تھا، سن نیور سیٹس ان دی لینڈ آف برٹش امپائر، تو یہی ہے کہ آج سورج اگر یہاں پہ ہے، طلوع ہے، چمک رہا ہے پوری، تو وہ کسی اور جگہ پہ جو ہے وہ سورج نہیں، وہاں پہ غروب ہو چکے ہیں،
جہاں پہ آج کا غروب ہوگا، یعنی ایمان جو ہے اس کی اس کو تشبیہ دی ہے سورج کے ساتھ، کہ اگر تم اہل ایمان کو کہ اگر آج تم یہاں پہ پسپا ہو گئے ہو تو کل تمہیں دوبارہ جو ہے سربراہبردی مل سکتی، اور جو ہے اگر آج تم ہو یہاں پہ صاحب عروج ہو تو کل زوال بھی آ سکتا ہے. تو یہ زوال اور عروج کی جو داستان ہے وہ سورج کی طرح ہے کہ آج ہے پھر غائب ہو گیا پھر دوبارہ ہوگا تو پھر وہ روپ ہو جائے گا. تو اس سے گھبرانا نہیں چاہیے، یہ آگے مسلمانوں کے ایٹیٹیوڈس ہیں. یہ حوس نے ٹکڑے ٹکڑے کر دیا ہے نوح انسان، اخوت کا بیان ہو جائے، محبت کی زبان ہو جائے، وہی فریٹرنیٹی برادرہڈ وبارا لیڈر رنگوں نے سب ہے بار. یہ پھر علامہ نے ایک الیگوریکل ہے کہ جو اگر کسی کیچڑ میں گر جائے پرندہ تو وہ اس کو خشک ہونے کا انتظار کرتا ہے اس سے پہلے، اور جب وہ اڑنے کے لیے لگتا ہے تو وہ جب وہ پھر پر پھیلاتا ہے نا اپنے تو اس کو جھٹکتا ہے پہلے، وہ جو مٹی خاک لگ چکی تھی ہوتی ہے نا اس کے وہ اس کو گراتا ہے، اس سے اپنے آپ کو آزاد کرتا ہے. یہی حال ہے رنگ و نصب کا، یہ جو ڈویژنز ہیں نا تم نے رنگ اور نصب اور نصب کی بنیاد پہ کی ہوئی، اس کو اس سے پرفشا ہو جا، تم کچھ جھاڑ دے جھٹک دے اپنے پنوں کو آزاد کر دے اس خاک سے. تو اے مرغے حرم اڑنے سے پہلے پرفشا ہو جا، اے مرغے حرم تو اے حرم کے پرندے تو ان کو جھاڑ دے، تو اپنے اس آلودگی سے اپنے آپ کو آزاد کر دے. یہاں پہ خود ہی کا درس ہے، نصاب زندگی میں سیرت فولاد پیدا کر، شبستان محبت میں حریر و پرنیا ہو جا، حریر بھی وہی پرنیا بھی وہی ریشم، وہ ہلکا یارا تو بریشم کی طرح نرم، رزم حق و باطل ہو تو فولاد ہے مومن. یہ ہے مصاف زندگی، جو کارزار زندگی ہے، جو میدان جنگ ہے زندگی کا، اس میں اندر اپنے دس فولاد کسی طاقت پیدا کر، اور جو شبستان محبت ہے وہاں پہ حریر و پرنیا ہو جا. تیرے علم و محبت میں نہیں ہے انتہا کوئی، نہیں ہے تجھ سے بڑھ کر سادہ کے طرف میں نواب کوئی. یہ آگے بھی پھر ریپیٹ ہو گئی اینڈ پہ جو علامہ نے اس کا کیا. اب یہ ہے انڈائٹمنٹ، اصل میں جس میں آپ کو لانا چاہ رہا تھا یہ ہے انڈائٹمنٹ کیپٹلزم کی، امپیریلزم کی. ولادیمیر لینن نے کہا تھا کہ کیپٹلزم از دا پیک آف امپیریلزم، یعنی اس ساری جو کالے ہیں نا، یہ جو چکر چلا رہے ہیں دولت حاصل کرنے کے لیے، تیل حاصل کرنے کے لیے، دھاتیں حاصل کرنے کے لیے، اس کے پیچھے صرف ایک ہے ان کا ایم، ایمبیشن، وہ ہے سرمایہ داری، وہ ہے اپنے آپ کو دولت کی بنیاد پہ طاقتور کرنا. ابھی تک آدمی سید زبون شہری آدمی، قیامت ہے کہ انسان اور انسان کا شکاری. اس کی تھی نا یعنی اس نے کہا تھا لیریکل بیلڈ میں، اینڈ مچ اٹ گریوز مائی ہارٹ ٹو تھنک What man has made of man. میرا دل دکھتا ہے، میں دل گرفتا ہوں یہ دیکھ کر کہ انسان نے انسان کو کیا بنا دیا، کیا حالت کر دی ہے اس کی. تو یہ ہے علامہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی تک آدمی سیدھے زبون شہر یاری، ابھی تک اس کا شکار ہے شہر یاری کا، امپیریلزم کا، کلونیلزم کا. قیامت ہے کہ انسان اور انسان کا شکاری. آدم از قرآن میں پڑھوں گا، آدم از بے بصری بندگی آدم کا، آدم جو ہے وہ نگاہ نہ ہونے کی، ویژن نہ ہونے کی وجہ سے کسی دوسرے انسان کی غلامی کرتا ہے. کہتے علامہ کہتے ہیں میں نے یہ تو کبھی میں نے کتوں میں بھی دیکھا. وہ کہتے ہیں میں نے تو یہ کبھی کتوں میں بھی نہیں دیکھا، من دیدم کہ سگے پیش سگے ساتھ ہم کر، میں نے تو نہیں کبھی دیکھا کہ ایک کتا جو ہے وہ دوسرے کتے کے آگے سر جھکا رہا. تو یہ جو تم نے اشرف المخلوقات ہوتے ہوئے اپنے حال کر لیا، تو میں نے تو یہ حالت، یہ علامہ کی سخت ترین لینگویج کہیں استعمال کی ہیں ان میں سے ایک ہے یہ، منت ایدم کے سگے پیشے سگے سرخم کر، میں نے تو یہ کتوں میں بھی دیکھا کہ وہ ایک سال کتا جو ہے دوسرے کے آگے سر جھکا دے. تو یہ انڈائٹمنٹ ہے بیسکلی اس کی تدبر کی فضوکاری. اب یہ تھنک ٹینکس ہیں، یہ پیپرز ہیں، یہ آرٹیکلز ہیں، یہ اس میں فلاں کانفرنس ہے، فلاں سیمینار ہے. علامہ کہتے ہیں تدبر کی فسوں کاری سے یہ جو تم
ये जो चक्कर चलाते हो ना, ये धूल झोंकते हो आंखों में, जो मसूर करते हो उन्हें, सहरदारी करते हो उनपे, तदब्बुर की फुसूंकारी से, यानी इल्म की बुनियाद पे, थिंक टैंक्स की बुनियाद पे, आर्टिकल्स की बुनियाद पे, पेपर्स की बुनियाद पे, सेमिनार और कॉन्फ्रेंसेस की बुनियाद पे, मौका मौके से तुम्हारे जो जो है ना, कभी नहीं हो सकता, कभी भी इससे काम नहीं पकड़ सकता, जहां भी जिस तमद्दुन की बिना सरमायादारी आज तक कारो यही रहे हैं, हमें भी यही उन्होंने सुझाया है रास्ता, कि आप अपने जो है ना इसको वो उनका पेड़ भरते रहे अपनी पॉलिसी का, किसी थिंक टैंक्स के करवा के इजलास और करते उसके अलावा कहते हैं ये सब तुम जो है धूल झोंक रहे हो आंखों में दुनिया की, इससे तुम्हारा जो यानी तुम्हारी जो हुकूमत है वो इससे काम नहीं पकड़ती, ये बुनियादी तौर पे इंडाइटमेंट है, ये जो है अलावा ने ये सख्त से उन्हें सख्ती से उन्हें जो है ये उनके कड़ी है इंडाइटमेंट उनकी, ये जवाब है सर के खिताब मिलने का बुनियादी तौर पे। फिर उठी एशिया के जैसे चिंगारी बहुत बदकी जमीन जौलान गहे अतलस कबाया ने ततारी, अब जौलान गहे अतलस जौलान का मैदान रजमगा अतलस कबा, यानी वो जो बड़े जो है फाइनली वो जो ड्रेपरी है ना उनकी जो बड़े खूबसूरत उन्होंने पहने हुए हैं लिबास आलमरी जो है उनकी जो कैपी है उनकी जो जिला है जो लिबास है तुर्क जो है सिपाही नौजवान सिपाहियों का, उससे एशिया के दिल में चिंगारी मोहब्बत की उठी, एशिया का जो है स्कोप पैदा हुआ, एशिया का स्कोप पैदा हुआ, अलावा कोई बात के अदा हुआ खासा के एशिया मुझको कि मेरी खाक में है सरकशी और बेबाकी, अब ये पिया पैदा खरीदार से जाने ना दवाने आओ कि पैदा हुआ है इस कमजोर बेबुकत जान का एक खरीदार, पसंद मुद्दत गुजार उस्ताद वर्मा कारवाने ना, एक बड़ी मुद्दत के बाद काफला जो है ना वो हमारे इस ये तुर्कों की तरफ ही जा रहा है, एक बड़ी मुद्दत के बाद एक काफला गुजर रहा है हमारे इस रस्ते में से, हमारे इस बस्ती में से, तो इस आओ ये मोमेंट है सेलिब्रेशन की, आगे ये एक्सट्रेसी है सारी सेलिब्रेशन है, बिया साकी ये हाफिज का शेर है, बिया साकी नवाए मुर्गेजार अस शाह सार आमद, क्योंकि बहार की आमद उसकी निशानी है, फिर बाद बहार आई एक बात नजर हाँ हो गुंचा है अगर गुल हो गुल है तो गुलिस्ता हो, यानी बहार आई है आओ साकी आओ साकी आओ मुर्गेजार की वो जो खजा में खस्ता हो गया था परिंदा उसकी आवाज आ रही है उसकी पहचान की जो खजा में खामोश था और आवाज क्या आई है कि बहार आ गई निगार आमद महबूब आ गया हमारा निगार आमद करार आमद हमारा महबूब क्या आया महबूब कौन मुस्तफा कमाल पाशा महबूब क्या आया हमारे दिल का सुकून दिल का चैन दिल का करार आ गया आगे कशी अबरे बहारी खैमा अंदर वादी और सहरा सदाए आबशर ये अब सारी मंजर कशी है ये इस अलामत सरखुशी के आलम में है इस अचीवमेंट के बाद एक एक्सटेसी की कैफियत है और वो ये सारी उसकी मंजर कशी है कि वादी और सहरा में बहार ने डेरे डाल दिए और आबशारों की आवाज आ रही है झरनों की आवाज आ रही है पहाड़ियों से गिरने की सरद गर्दम तो हम कानून ने पेशी साज दे साथी मैं तेरे कुर्बान जाऊं सरद गर्दम मैं अपना सर तेरे आगे कुर्बान कर दूं तो हम कानून ने पेशी साज कानून ने पेशी वो पुराना कानून पिछला कायदा वो जो है वो दोहरा अलामा ने उसका दूसरा किया चिकुआ में और फिर वो दोहरा किस लिए दोहरा हम पे असर वो पुराना कायदा कानून लागू कर हम पे साकी रब्बे कायनात मुखालिफ किया है वो पुराना कानून हम पे लागू कर किस लिए कि अब हम फिर इकट्ठे हो गए हैं कि खैर नगमा परदादा नगमा गाने वालों के जो झुंड हैं वो इकट्ठे हो गए हैं वो कितार अंदर कितार आ रहे हैं ये सारी मंजर कशी है अब ये फिर है एक्सटेसी की पीक है इंतहा है किनार जाहिदा मगीर परहेज गालों से अब थोड़ा सा परहेज कर लो उनसे जरा साइड पे हो जाओ और बेबाकाना सागर कश और बड़े खुले डुले होते जो शराब पी हो
قصد مدت عزیز شاہِ کوہن بانگے ہزارہ ہوں اب جو ہے بے باقی سے شراب پیوں کہ ایک مدت کے بعد جو ہے اس پرانی شاخ پہ بانگ کی پرندے کی چہچانے کی آواز آئے اور وہ بانگ جو ہے وہ علامہ خود بھی ہو سکتے ہیں بانگ ذرائع ان کی کتاب کا نام آگے اس سارے عمل کو نلیفائی کرنے کے لیے ایکسٹیسی کی انتہا ہے نا وہ کہ وہاں پہ انجوائے کرنا چاہ رہے ہیں سیلیبریٹ کرنا چاہ رہے ہیں اس کو بالکل جو ہے اس طرح جیسے شمپین کی کو بوتل کھولی اب آگے اس کو نلیفائی کیا بمشتاقہ حدیث خواجہ بدر حنینہ ہوا آپ عاشقوں کو مشتاقوں کو اس شاخ کو جو ہے حدیث خواجہ بدر حنینہ ہوا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس حدیث سے ان کی باتوں سے ان کو باخبر کرو کہ میں نے بچشمم میری آنکھ نے تصرف ہائے پنہانش ان کے باطنی جو ہے نا جو تصرفات ان کو میں نے یہاں پہ روح پذیر رونما ہوتے ہوئے دیکھا میری آنکھ میں آج کا آمد وہ میں نے رونما ہوتے ہوئے دیکھا دیگر شاہ کریم از خون مارم ناک نہیں گردد دوبارہ دیگر اثر نو شاہ کریم یہ ملت ابراہیمی از خون مارم ناک نہیں گردد ہمارے خون سے سیلاب بھی نمناک ہوئی ہے بازار محبت نقدمہ کامل عیار آمد اس محبت کے بازار میں ہمارا جو سکہ ہے نا وہ کھڑا ثابت ہوا ہے کھوٹا نہیں ثابت ہوا سکہ کون ہے ہمارا مصطفیٰ کمال پاشا سر خاک شہید بر کھائے لالا میر پاشم کہ خونش بانہ حال ملت ماں صاحب کر رہا اب اتنا خون بہا چکے ہیں جو شہید ہم کیا کر سکتے ہیں سوائے اس کے کہ ان کی خاک پر ان کی تربت پر لالا کے خون بکھیرے کہ ان کی کہ خونش کہ اس کے خون سے ان شہیدوں کے خون سے ہمارے ملت کا جو درخت ہے اس نے پھر سے جڑے پکڑ لی وہ جو ہے آگے یہ ہے پھر دوبارہ آغاز اس بند کا حافظ سے پیا ساکی سے اختتام حافظ پہ پیا تا گل بے افشانے مو میں در ساگر اندازے آؤ کہ ہم پھول کی پتیاں بکھیرے اور شراب کے جام چڑھائیں فلک را سقف بھی شگافیم پتر ہے دیگر اندازے ہم آسمان کی چھت پھاڑ دیں ہم فلک شگاف نعرے بلند کرتے ہیں نا فلک شگاف نعرے بلند کرتے ہیں اس لیے کہ اب ہماری جون بدلے جا رہی ہے ہم آسمان پھاڑ دیں گے آسمان ویسے بھی دشمن ہے ہم کہاں کے غالب کہتا ہے کہ ہم کہاں کے دانا تھے کس ہنر میں ایکتا تھے بے سبب ہوا دشمن کیوں کر آسمان اپنا اب جو ہے وہ آسمان دشمن ہے اس لیے اس سے اب ہم بدلہ نہیں اور آسمان کی چھت پھاڑ دیں یہ بھی راکٹ سائنس سے پہلے کی بات ہے اور طرح دیگر اور ایک نئے زمانے کی بنیاد رکھے نئے دور کی جزاک اللہ جی میرا پتہ نہیں بتا سکتا ہوں کچھ بھی نہیں Thank you.